اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي من رشادي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين وهو خير المعين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهداة المهديين سيما بقية الله في العالمين، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم الكتاب المبين، بسم الله الرحمن الرحيم، قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رياء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين، صدق الله العلي العظيم. قیام قرآن کے پروگرام میں اپنے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں بھی سلام پیش کرتا ہوں. اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ وہ ہمارے ان لمحات کو اپنی عبادت میں شمار فرمائے، اور اللہ سبحانہ وتعالی آج کے اس مبارک دن کے صدقے میں اور مبارک ہستی کے میلاد کے، جو کائنات کی بہت بڑی ہستی ہیں، سید کونین سلام اللہ علیہ کی ولادت باسعادت ہے، ہم سارے مسلمانوں کی خدمت میں اور بالخصوص سارے مومنین اور مومنات کی بارگاہ میں حدیث تبریک پیش کرتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ بی بی کے صدقے میں ان پہ اپنی عنایتیں ہوں اور ان پہ اپنی رحمتیں ہوں، ان پہ اپنی برکات اللہ سبحانہ وتعالی نصیب فرمائے اور انہیں آفات بلیات سے محفوظ فرمائے، ان کی مشکلات کو اللہ سبحانہ وتعالی دور فرمائے، اور جتنے مومنین مومنات مریض ہیں بی بی کے صدقے میں اللہ سبحانہ وتعالی انہیں شفاء کامل اور عاجلہ عطا فرمائے، اور جہاں جہاں پہ بھی محبین اہل بیت ہیں، مودت رکھنے والے ہیں سیدہ سلام اللہ علیہا سے، اللہ سبحانہ وتعالی ان کی حفاظت فرمائے. اور شان ایسی ہے بی بی سلام اللہ علیہا کی کہ جن کے اس سلسلے میں یہ کہا جائے کہ آپ کی جو شان کریمی ہے اور ان جو شان عظمت ہے، ان پورا قرآن ہی ویسے تو قصیدہ ہے سیدہ کی شان میں، اور سیدہ سلام اللہ علیہا کی جو آل ہے، آل پاک ہے، ان کی شان میں یہ قصیدہ بن کے آیا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے حبیب کو ایک خاص عطا کے طور پر فرمایا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. حبیب، ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا ہے. یہ پورے قرآن میں اگر مختصر ترین جو سورہ ہے، مختصر ترین سورہ کے جس کی تین آیتیں ہیں، تین آیتیں سورہ نصر میں بھی ہیں، تین آیتیں سورہ عصر میں بھی ہیں، لیکن جو یہ تین آیتیں ہیں، ان تینوں آیتوں کے اگر لفظوں پہ غور کریں، ان کے لفظ اسی کو جو ہے نا وہ 42 بنتے ہیں، اور اسی طرح اگر آپ چلے جائیں جو باقی
سورہ نصر میں دیکھیں تو 77 جو حروف ہیں اور سورہ عصر میں دیکھیں تو 68 حروف ہیں، اور حروف کے اعتبار سے بھی کیا ہے، سب سے کم حرف، سب سے کم کلمات سورہ کوثر میں ہیں. اس وجہ سے سب سے جو مختصر کہتے ہیں نا کہ جو سورہ ہے پورے قرآن میں، وہ کیا ہے، سورہ کوثر ہے. اور لیکن جامعیت کے حساب سے دیکھا جائے، مفاہیم کے حساب سے دیکھا جائے، منطق کے اعتبار سے دیکھا جائے، ایک جامع سخن کے اعتبار سے دیکھا جائے، تو پورے قرآن کا ایک دل بنتا ہے، قلب قرآن نظر آتا ہے، معارف کا ایک سمندر نظر آتا ہے. اور یہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دل کی ڈھارس بن کے آیا. جب یہ ایک کہتے ہیں نا کہ اس کے جو بیک گراؤنڈ ہے اور اس کے جو شان نزول ہے اس سورہ کا، سورہ کی میں اتنی ایک آپ کو بتاؤں، ایک اور بھی جو اس کا حسن امتزاج ہے، یہ بی بی کی جس دن ولادت ہے اسی دن اس سورہ کا جو پہلا نزول تھا وہی تھا. یعنی جیسے یہ سورہ نازل ہوا ہے، بعد میں اسی تاریخ پہ بی بی کی ولادت بھی ہے، ولادت باسعادت ہے. جب عاص بن وائل نے حضور سے مسجد الحرام میں گفتگو ہو رہی تھی اور اس نے بڑی احانت کی، جب اس سے پوچھا گیا کس سے باتیں کر رہے تھے، انہوں نے کہا میں اس سے باتیں کر رہا تھا کہ جو ابتر ہے. یہ بات پیغمبر اسلام نے سن لی، حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سنی. تھوڑی سی ذہن میں شکستگی. اللہ سبحانہ و تعالی، اس وجہ سے اس نے جو عاص بن وائل نے کہا کہ بیٹے ان کے فوت ہو گئے ہیں تو لہٰذا ان کا کوئی جانشین نہیں ہوگا، جب ان کا انتقال ہوگا تو پھر کیا ہے، ان کے انتقال پہ اذا مات انقطع ذکرہ، جب ان کا انتقال ہو جائے گا ان کا ذکر کوئی نہیں کرے گا، ان کی یاد مٹ جائے گی. تیسری بات یہ ہے، جب ان کی یاد مٹ جائے گی ان کا دین مٹ جائے گا. چوتھی بات یہ ہے کہ ہم فاتح بن جائیں گے، ہمارا نام ہوگا جی، اور ہم باقی رہیں گے. یہ جب باتیں، یہ چار چیزیں، ان چاروں کا جواب اس سورہ کوثر میں ہے. جو کہہ رہا تھا کہ ہاں جی ان کا کوئی جانشین نہیں ہے چونکہ ان کے بیٹے نہیں ہیں. دوسرا یہ ہے کہ ان کا نام مٹ جائے گا، ان کا کوئی نام لینے والا نہیں ہوگا. اذا مات ان کا تا ذکر ہو، جب ان کا انتقال ہوگا تو کیا ہے، ان کا ذکر جو ہے نا وہ ذکر منقطع ہو جائے گا، ان کا ذکر مٹ جائے گا، کوئی بات آدمی یاد کرنے والا نہیں ہوگا. اور تیسری بات یہ ہے کہ جب ان کو کوئی یاد کرنے والا نہیں ہے تو پھر ان کا دین مٹ جائے گا، ان کا دین بھی ختم ہو جائے گا. چوتھی بات، ہم باقی رہیں گے. اللہ سبحانہ وتعالی نے ان چاروں چیزوں کا جواب اس سورہ میں دیا ہے، اسے کہتے ہیں سورہ کوثر. انا آتیناک الکوثر، ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا ہے. کوثر، کوثر کیا ہے، تفاسیر میں کتب میں چلے جائیں تو کوثر خیر الکثیر. کوثر کہتے ہیں خیر کثیر کو، دنیا میں جہاں جہاں پہ بھی خیر آپ کو ملے گی اس سیدہ کے صدقے میں آپ کو ملے گی. الخیر الکثیر، بہت زیادہ، بہت زیادہ ابنڈنس جس کو کہتے ہیں خیر کثیر، اس قدر کثرت ہے، کثرت ہے خیر میں، ہر جگہ پہ خوبی، ہر جگہ پہ جو ہے نا خیر ہی خیر سیدہ کے. اور دوسرا معنی کیا ہے، الکوثر خیر الدنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت کی خیر بھلائی جو ہے نا وہ بھی سیدہ سلام اللہ علیہ کے صدقے میں. اگر کوئی چاہتا ہے دنیا کی سعادت کو، اگر کوئی چاہتا ہے آخرت کی سعادت کو، تو اسے در سیدہ پہ جھک جانا چاہیے. دنیا اور آخرت کی سعادت وابستہ ہے،
انہا آتینا کل کوثر، ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا ہے، یہ خیر کثیر ایسا خیر ہے کہ جو جاری اور ساری رہنے والا ہے۔ آج دنیا کا نظام جس ہستی کے تصدق میں قائم ہے، یہی کوثر ہے، بارواں لال ولایت بیٹا ہے سید سلام اللہ علیہ کا۔ وَبِيُمْنِهِ رُزِقَ الْوَرَى وَبِوُجُودِهِ سَبَتَتِ الْأَرْضُ وَالسَّمَا، یہ آپ جو برکات حاصل کر رہے ہیں، آپ جو خیرات حاصل کر رہے ہیں، آپ کو جو تصدق مل رہا ہے، یہ زمین اور آسمان جس کے ذریعے قائم ہے، یہ تصدق سیدہ کا ہے، خیر کثیر بنیاد سیدہ ہیں۔ دنیا اور آخرت کی سعادت کو اللہ نے وابستہ کر دیا ہے، اور پیغمبر کا جو ذکر ہے، بیوی کے بیٹے آئیں گے تا قیام قیامت، یہ ذکر بھی قائم رہے گا قائم کے صدقے میں۔ یہ ذکر نہیں ہے ورفعنا لک ذکرک، یہ ذکر کی بات کرتے ہیں، ہم آپ کے ذکر کو عالمگیر کریں گے، جہاں جہاں جہان ہے میری وہاں پہ خدائی ہے، رحمت تیری ہر جہان پہ رہے گی، میں رب العالمین اور تیرا وجود رحمت للعالمین بن کے رہے گا، اور بیٹی آپ کی سیدت النساء العالمین۔ قرآن جو اتارا گیا وہ ذکر للعالمین، یہ شان اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے حبیب کو عطا فرمائی، اور قیامت تک کے لیے جو نام باقی رکھا ہے سیدہ سلام اللہ علیہا کی ذریت طیبہ کے ذریعے، سیدہ سلام اللہ علیہا کی اولاد طاہرین کے ذریعے اللہ سبحانہ وتعالی نے اس سلسلے کو باقی اور برقرار رکھا ہے، اور یہ باقی رہے گا۔ دنیا ساری مٹ جائے گی، ان نشانک هو الابتر، یا اللہ سبحانہ وتعالی نے بتا دیا، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، آپ کا دشمن ابتر ہے، آپ تو خیر کثیر ہیں، آپ کو تو اللہ نے کوثر دے دیا ہے، آپ تو دنیا اور آخرت کی سعادت کی ذمہ دار ہیں، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس وقت آپ پوری دنیا میں چلے جائیں، دنیا کا جو نظام ہے وہ سیدہ سلام اللہ علیہا کے صدقے میں باقی اور برقرار ہے۔ سلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہیلو گڈ ایوننگ سر، آپ سے میں نے ایک کوشچن پوچھنا تھا۔ جی جی بولیے۔ اللہ کا مطلب معلوم کون تھا؟ اللہ ایک بہت بڑا بادشاہ تھا جس نے محمد صاحب کو ڈیفیٹ کیا تھا، آپ کو معلوم ہے اس بات کا؟ ہاں مجھے پتا ہے، بالکل ہاں پتا ہے، کیوں نہیں پتا؟ جیسے افغانستان ہے نا، افغانستان وہاں بھی ایک افغان بادشاہ تھا، اس نے بہت توائیں چاہیے۔ ہم جو بات کر رہے ہیں اس کو سمجھ رہے ہیں یا کچھ نہیں؟ ہاں ہم فاطمہ کی بات کو سمجھ رہے ہیں، ہم ہر چیز سمجھ رہے ہیں، فاطمہ بہن، جس کو ہم ہاں بس یہ آرام کے ساتھ سنیں، اور ہم دعا کرتے ہیں آپ کو اللہ جو ہے نا وہ صحت دے۔ ہم باہر کا آپ چونکہ بی بی کا تذکرہ سن رہے ہیں، ہم آپ کو کچھ نہیں کہتے، اور آپ کو پتہ ہی پھر پتہ ہونا چاہیے کہ توحید کا جو حقیقی تعارف ہے وہ سیدہ سلام اللہ علیہا نے کرایا ہے، سیدہ کی اولاد نے کرایا ہے۔ توحید کی معرفت آ ہی نہیں سکتی ہے جو اس گھر سے دور ہے۔ اسی وجہ سے بڑے بڑے جو علماء ہیں اہل سنت کے، وہ کہتے ہیں اگر امیر المومنین نہ ہوتے دنیا کو کوئی پتہ نہیں چلتا تھا، نہ صفات توحید کا پتہ چلتا تھا، نہ ذات توحید کا پتہ چلتا تھا، نہ اللہ کی عبادت کا پتہ چلتا تھا، نہ اللہ کے افعال کا پتہ چلتا تھا۔ اور اگر امام زین العابدین نہ ہوتے دنیا کو پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ اللہ سے گفتگو کیا، کیسے انداز اختیار کیا جائے گفتگو، اور اللہ سے جو راز و نیاز ہے وہ کس انداز کے ساتھ کیا جائے۔ میں آپ کو یہ کہوں گا کہ آپ ان مطالعہ کریں، اور جن کی وجہ سے توحید پتہ چلی ہے وہ امیر المومنین آپ کے ہمسر ہیں، اور امام زین العابدین کے متعلق جو بڑے بڑے مفتی کہتے ہیں کہ سلیقے دعا اگر کسی نے سکھایا ہے تو اور شان دعا کسی نے بتائی ہے، امام زین العابدین بیٹے ہیں سید سلام اللہ علیہ،
سید کونین کی، بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کی. اس وجہ سے ہم یہ عرض کر رہے تھے کہ پوری کائنات میں اگر کسی کو سعادت چاہیے، سعادت کی زندگی چاہیے، سعادت کی زندگی سیدہ کے دروازے سے انسان کو ملتی ہے. سیدہ کے دروازے سے دور وہ سعادت نہیں حاصل کر سکتا ہے، اور نہ ہی اس کی زندگی میں برکت آ سکتی ہے. اس وجہ سے امام معصومین علیہ السلام نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں جو ڈیزگنیٹڈ نیمز آف دا لیڈی آف لائٹس جو کہا جائے، ان میں سے ایک مبارکہ ہے، برکت والی ہے ذات. جس طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، اسی طرح اللہ نے اپنے جو نمائندے ہیں ان میں برکت اللہ نے ان کے وجود میں قرار دی ہے. حضرت عیسیٰ کے متعلق کیا ہے قرآن میں؟ جو ہار رہے ہیں ان کا وجود مبارک ہے، مبارک ہے ان کا وجود. سیدہ سلام اللہ علیہا کا وجود کو اللہ نے مبارک قرار دیا ہے. تمہیں اگر زندگی میں برکت تم نے حاصل کرنی ہے، تم نے مال میں برکت حاصل کرنی ہے، تم نے اولاد میں برکت حاصل کرنی ہے، تم نے اپنے جلال میں برکت حاصل کرنی ہے، تم نے اپنی عظمت میں برکت حاصل کرنی ہے، توسل کرو سیدہ سلام اللہ علیہ. اس وجہ سے کہ وہ مبارک ہیں، مبارکہ ہیں. برکت اللہ نے قرار دی ہے سیدہ سلام اللہ علیہ کے وجود اقدس میں. آپ سوچ سکتے ہیں کہ جن کی زندگی ٹوٹل جو ہے نا اس ان دا پریزنٹ ورلڈ 18 سال، اور کیا کیا معارف کے خزانے اور ساری حیات جو ہے اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں قیامت تک جو وابستہ اللہ نے قرار دی ہے سیدہ سلام اللہ علیہ کے تصدق میں قرار دی ہے، تصدق میں قرار دی ہے. میں ایک روایت آج میں جمعے کے خطبے میں مشنے میں آپ کو بھی آج سناتا ہوں، اور اس سے ویری بیوٹیفل حدیث، اس حدیث کو آپ سنیں اور کیف کریں. اور جو فاطمیون ہیں، فاطمیون ہیں جنہیں اللہ نے شرف دیا ہے سیرت سیدہ پہ چلنے کے، ان کو فاطمیون کہتے ہیں. فاطمیون، قیامت کے دن بھی ایک آواز آئے گی، عین الفاطمیون، یہ فاطمیون کہاں پہ ہیں، کہاں پہ ہیں فاطمیون. اس حدیث میں فاطمیون کے لیے بھی بہت بڑی شان ہے. روایت بڑی خوبصورت، بہت ہی سو بیوٹیفل جو ہے نا وہ حدیث ہے. اور اس میں کیا ہے، جو سیرت ہے حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور جو سریقہ تھا کیا ہے، کانا رسول اللہ یکثر تقبیل فاطمہ، کانا رسول اللہ یکثرو، چونکہ یہ یکثر فعل مضارع ہیں، فعل مضارع کا تعلق جو ہے نا وہ اس کے ساتھ زمان حال کے ساتھ بھی ہوتا ہے، جی پریزنٹ ٹینس کے ساتھ بھی ہوتا ہے، فیوچر ٹینس کے ساتھ بھی ہوتا ہے. کانا جو ہے نا وہ کیا ہے، فعل ماضی ہے، پاسٹ ٹینس کے ساتھ جو ہے نا اس کا تعلق ہوتا ہے. لیکن جب پاسٹ ٹینس اور فیوچر ٹینس یعنی فعل مضارع اور پریزنٹ ٹینس کے ساتھ جب اس کا یہ جو ملاپ ہو جاتا ہے، مکس ہو جاتا ہے، تو یہ ماضی استمراری کا جو پاسٹ کنٹینیو رہنے والا ٹینس ہے اس کے ساتھ اس کو ہو جاتا ہے. یہ عربی گرامر ہے، اگر آپ کو تھوڑی سی جو ہے نا وہ مشکل آتا ہے آپ جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں، ڈونٹ وری، آپ اس کو سوچیں نہیں، میں ویسے جو ہے نا آپ کو اچھے طریقے سے جو ہے نا سمجھا دیتا ہوں. یہ جب کانا اور اس کے ساتھ مضارع جب آتا ہے تو اس کا مطلب یعنی یہ ہے کہ یعنی مسلسل ابتدا سے لے کر آخر تک آپ کی زندگی یہی رہی ہے. ان اے ویری سمپل وے، حضور کی جو زندگی ہے ساری زندگی ابتدا سے لے کر آخر تک یہ رہی ہے کہ یکثر تقبیل فاطمہ، ہمیشہ آتے تھے. اور سیدہ سلام اللہ علیہا
کبھی ہاتھوں پہ بوسہ دے رہے ہیں، کبھی سر کو چوم رہے ہیں، کبھی ماتھے کو چوم رہے ہیں، یک تھیرو بہت زیادہ تقبیل فاطمہ. کہتے ہیں کہ روایت یہ ہے، فن کرت ذالک عائشہ، حضرت عائشہ ام المومنین ہیں، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حرم ہے، انہیں اچھا نہیں لگا، انہیں اچھا نہیں لگا. فن کرت ذالک عائشہ، حضرت عائشہ کو یہ بات جو ہے نا تھوڑی جو ہے نا وہ انہیں اچھا نہیں لگا. اب میں یہی کہہ سکتا ہوں، آداب ہمیشہ جو ہے نا اس کا لحاظ رکھنا چاہیے، ہمیشہ ہم یہی کہتے ہیں. بات یہ ہے کہ فن کرت ذالک عائشہ، حضرت عائشہ کو یہ بات پسند نہیں آئی جی، انہوں نے اس سے جو ہے نا وہ اس بات پہ اعتراض کیا. فقال رسول اللہ، بہت جو ہے نا وہ ٹالرنس، بہت برداشت، حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑے اچھے انداز کے ساتھ، ظاہر ہے کہ انک لعلی خلق عظیم، کیا ہو گیا کہ حضور نے فرمائے، ایک پورا حدیث جو ہے نا وہ پوری حدیث سناتے ہیں، اور وہ حدیث یہ ہے کہ یا عائشہ، ایکسپلین کرتے ہیں، ایکسپلور کرتے ہیں، وضاحت کرتے ہیں، ڈیٹیل میں بتاتے ہیں کہ جو حضور زیادہ تر سیدہ کے ہاتھوں کو چومتے ہیں، سر پہ بوسہ دیتے ہیں، ماتھے کو چومتے ہیں، اس کی وضاحت فرماتے ہیں، ایکسپلینیشن دیتے ہیں، جو ذہن میں خلف شعر حضرت عائشہ کے، ام المومنین والمومنات کے، اس کو دور کرنے کے لیے حدیث سناتے ہیں اور مطلب بتاتے ہیں. فرماتے ہیں یا عائشہ انی اسری بی الی السما، اے عائشہ، اے حضرت عائشہ جی، ہم لوگ چونکہ آداب رکھتے ہیں، لوگ ظاہر ہے پیغمبر اسلام تو پھر نام ہی لیتے تھے نا جی. حضرت عائشہ فرمائے کہ جب مجھے آسمان اور راتوں رات آسمان کی طرف لے گئے، وہ معراج کے واقعے کی طرف اشارہ فرمایا جی، ان اسری بی الی السما دخلت الجنت، پھر اللہ نے مجھے وزٹ کرائی، جنت کی وزٹ کرائی، ہیون کی وزٹ کرائی. فدنانی جبرائیل من شجرت طوبا، اور حضرت جبریل مجھے شجر طوبا کے لے گئے. شجر طوبا پہ چونکہ اب اس پہ جو ہے نا وہ گفتگو نہیں کی جا سکتی ابھی، انشاءاللہ اس کے جو ہے نا سیپریٹ جو ہے نا اس پہ ڈسکشن کی ضرورت ہے کہ شجر طوبا کیا ہے، شجر طوبا کی خصوصیات کیا ہیں، شجر طوبا کہاں پہ ہے جی. جو شجر طوبا ہے یا درخت طوبا، سارے آئمہ اور انبیاء کے گھر وہیں پہ ہیں، شجر طوبا. اب یہ ایک الگ موضوع ہے، اس کی طرف نہیں جاتے، لیکن شجر طوبا، درخت طوبا جو ہے مجھے لے گئے، جس طرح پروٹوکول لے کے جاتے ہیں نا، ادھر آگے آگے آپ نے دیکھا ہے شخصیات کو، اسی طرح جو ہے نا وہ کیا ہو گیا کہ لے کے گئے، کہاں پہ لے کر گئے، شجر طوبا کی طرف جی، شجر طوبا کی طرف لے کر گئے. اوکے، یہ شجر طوبا کی طرف جب لے کر گئے تو بڑی خوبصورت ہے، وناولنی من ثمارها، اور مجھے وہاں شجر طوبا کا پھل، شجر طوبا کا جو پھل ہے وہ مجھے کھلایا، خود اپنے ہاتھوں سے لیا اور کھلایا. اور کیا ہے اس کے بعد، فَأَكَلْتُ فَحَوَّلَ اللَّهُ ذَلِكَ مَاءً فِي ظَهْرِهِ، اس شجر طوبا کے پھل کو کھانے کے بعد اللہ نے میرے وجود میں اس آب حیات کو پیدا کیا. سیدہ کا وجود اس خاک سے نہیں ہے، سیدہ کا وجود اس پھل
پھل کے جو شجر طیبہ سے ہے، اس شجر طوبہ سے ہے، وہاں سے ہے بہت. اس کے بعد فرماتے ہیں عائشہ فما قبلتها قد تو الا وجدت راحتها شجرۃ طوبہ منها. اے عائشہ، جب بھی میں سیدہ سلام اللہ علیہا کو بوسہ دیتا ہوں، مجھے شجر طوبہ کی خوشبو آتی ہے. یہ شجر طوبہ کی جو خوشبو ہے، پوری دنیا میں جہاں جہاں پہ بھی فاطمیین ہیں پھیلی ہوئی ہے. اس وجہ سے کہ جو بھی موالی ہیں، جو بھی شیعان فاطمی ہیں، جو بھی مودت رکھنے والے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی نے ان میں اس شجرے کی خوشبو رکھ دی ہے. اس وجہ سے کہ اس کا تعلق کیا ہے، سیدہ سلام اللہ علیہ سے. اسی وجہ سے قیامت میں بھی آواز بلند ہوگی، عین الفاطمیون، عین الفاطمیون، فاطمیون کہاں پہ ہیں جن پہ. اسی وجہ سے یہ جو فاطمیون ہیں، ان سے معصومین بہت محبت کرتے تھے. میں یہی بات کہہ کے تمام کر رہا ہوں. انشاءاللہ جو ہے نا، ہمارا قوم سے جو لائیو ٹرانسمیشن شروع ہو گئی ہے، اور پروگرام بھی ہمارا یہی تھا کہ آج وہاں سے جو ہے نا، اسی وجہ سے لیٹ پروگرام شروع ہوا، اور ابھی بھی وہ انتظار میں ہے کہ میں اس حدیث کو کمپلیٹ کر دوں. اور یہ آپ کے لیے، ہمارے لیے، یہ شان جو ہے نا معصومین علیہ السلام سے. دیکھیں چھٹے آقا فرماتے ہیں، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میرے بابا جب جاتے تھے نا مسجد میں، اور جب دیکھتے تھے نا یہ شیعان فاطمی، یہ فاطمیون کو جب دیکھتے تھے، اس کے بعد کہتے تھے واللہ انی احب ریحکم و ارواحکم، واللہ قسم بخدا کی تمہاری خوشبو کتنی مجھے پسند ہے. یہ شجر طوبہ کی خوشبو کے، یہ مودت رکھنے والوں کے. اللہ سبحانہ و تعالی یہ گھڑیاں آپ کو مبارک فرمائے. بی بی سلام اللہ علیہا کا سائے پر لطف ہم سب کے سروں پہ قائم و دائم فرمائے. ہمیں حقیقی معنی میں فاطمیون میں اللہ ہمیں شمار فرمائے. بی بی کی شفاعت نصیب فرمائے. اور جو لوگ ہمارے، جو جتنے مومنی مومنات مریض ہیں، بیمار ہیں، کربلا کے صدقے میں انہیں صحت و سلامتی عطا فرمائے. ہم سب کے مرحومین کی مغفرت فرمائے. پروردگار عالم اسلام کو سربلند فرما، عالم طاغوت کو نابود فرما. یا اللہ، امام زمان، قطب عالم امکان، یوسف زہرا سلام اللہ علیہ، اللہم عجل ولیک الفرج. پروردگار آپ کے ظہور پر نور میں تعجیل فرما. ہمیں اپنے امام کے ناصرین، مجاہدین، مبلغین میں شمار فرما. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.